بسم اللہ الرحمن الرحیم، رسپیکٹڈ لسنرز، یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو جناب والا، آج ہم انار کے فوائد پر بات کرتے ہیں۔ ناظرین، انار کو غذائی اور طبی خصوصیات کے باعث قدرت کا ایک انمول تحفہ تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس پھل کو جنت کا پھل قرار دیا گیا ہے۔ ناظرین، انار کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق انار کھانا نظام ہاضمہ کو مضبوط کرتا ہے، یعنی نظام ہاضمہ کو بہتر کرتا ہے۔ انار میں اینٹی آکسیڈنٹس اور جراثیم کچھ خوبیاں پائی جاتی ہیں۔ انار خوش ذائقہ اور جنتی پھل ہے۔ انار کا جوس روزانہ پینے سے جلدی بیماریوں، کیل مہاسوں سے نجات ملتی ہے، یعنی انسان کی جلد صاف ہوتی ہے۔ جو جلد پر مختلف قسم کے دانے سے نکلتے ہیں وہ نکلنا بند ہو جاتے ہیں انار کا جوس اگر مسلسل پیا جائے۔ انار میں موجود فیٹی ایسٹ بالوں کی جڑوں کو مضبوط کرتا ہے، یعنی بالوں کو گرنے نہیں دیتا۔ اس طرح انسان گنجے پن سے بچ جاتا ہے، اور ان بالوں کی وجہ سے ہی انسان کی خوبصورتی ہے۔ انار میں سبز چائے کے سے زیادہ اینٹی آکسیڈنٹس موجود ہوتے ہیں۔ اس طرح یہ چھاتی، بڑی آنت اور مثانے کے کینسر سے مدافعت فراہم کرتا ہے، اور امراض قلب میں بھی مفید ہے، خون کو صاف کرتا ہے۔ انار ہیموگلوبن کی سطح بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، تو اس طرح یہ خون کی کمی کو پورا کرتا ہے۔ انار میں موجود فائٹو کیمیکلز کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کو کم کرتے ہیں، تو یہ امراض قلب میں بہت ہی مفید ہے۔ انار میں فیٹ نہیں ہوتی، اس لیے یہ وزن کم کرنے میں بھی بہترین ثابت ہوتا ہے، یعنی یہ موٹاپے کو بھی کم کرتا ہے۔ تو جناب والا، اگر یہ انار کے فائدے آپ کو اچھے لگے ہوں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور ساتھ لگے بیل آئیکون کو بھی ہلکا سا ٹچ کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی انفارمیٹو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ آپ سب بھائیوں کو سلامت رکھے۔ والسلام۔